ان کے لب رنگی کی مٹھابل تھی کہ جس نے عبد الرزاق بھائی ہیں, انہوں نے کمنٹ میں سوال کیا تھا کہ شادی سے یعنی بارات سے ایک رات پہلے جو جگہ جاتا ہے جس کو راتی جوگا ان کے وہاں کہا جاتا ہے یا رت جگہ کہا جاتا ہے, الگ الگ شہروں میں الگ الگ اس کے نام ہوتے ہیں, تو ایسا رات کو جگنا یہ جائز ہے یا ناجائز ہے؟ تو اب کیونکہ اس کے اندر پوری وضاحت تو تھی نہیں کہ اس میں ہوتا کیا ہے, کیا یہ لوگ کرتے ہیں آپ کے شہر میں, کیونکہ ہر گھر کا ہر خاندان کا رواج شادی کے تعلق سے بالکل جدا جدا ہوتا ہے, تو ظاہر سی بات ہے کہ رات کو جگنا تو فی نفس ہی جائز ہے, تو اس لیے میں نے کہا تھا رات کو جگنا جائز ہے, مگر آپ نے کہا کہ اس سے آپ کے جواب کے اوپر ایک مفتی صاحب نے کہا کہ رات کو جگنا نہ تو قرآن سے ثابت ہے نہ حدیث سے, لہٰذا یہ جگنا رات کو جائز نہیں ہے, تو اس کے اوپر آپ ویڈیو کلپ بنا دیجیے. تو ویڈیو کلپ تو دیکھیں, اس طرح ریکویسٹ آپ نہ کہا کریں, بہت ساری ہزاروں ریکویسٹ بھی آئی بھی ہوتی ہیں ابھی, کیونکہ یہ سوال کی ریکارڈنگ تھی تو آپ کا جواب ہاتھوں ہاتھ آ گیا. اور مسئلہ یہ ہے کہ رات کو جگنے نہ جگنے کے بارے میں ذکر نہیں ہے, بلکہ اس میں کری جانے والی خرافاتوں کے بارے میں ذکر ہے کہ اگر رات کو جاگتے ہیں شادی سے ایک رات پہلے اور اس رات کو جاگنے میں لوگ کیا کرتے ہیں. اب ظاہر سی بات ہے کہ اگر کوئی شخص رات کو جاگے اور رات کو جاگنے کے بعد وہ قرآن خوانی کرے, یا ایک شادی سے ایسے بھی گھر ہوتے ہیں کہ شادی سے ایک رات پہلے میلاد کا انتظام ہوتا ہے یا علماء کو بلا کے تقریر وغیرہ نعت خوانی کراتے ہیں, تو اس طرح رات کو جگنا کہ جو رات ثواب میں جائے کار ثواب میں جائے اس میں جگنے میں شادی سے ایک رات پہلے ہو یا کبھی بھی ہو تو اس کا جگنا وہ جائز ہے. اور اگر معاملات ایسے کیے جاتے ہیں آپ کے گھر میں شہر میں یا علاقے میں قصبے میں کہ وہاں ایک رات سے پہلے وہ ڈی جے اور خرافاتوں کا بازار گرم ہوتا ہے, تو ایسی صورت میں اگر وہاں کے علماء اکرام نے اس کو دیکھتے ہوئے کہا ہوگا کہ جو ہمارے شہر میں رواج ہے اس کے حساب سے رات کو جگنا یا یہ سارے معاملات جائز نہیں ہیں, تو پھر انہوں نے بالکل صحیح کہا ہوگا کہ گناہ کے کام تو رات میں کریں یا دن میں وہ جائز نہیں ہیں. اور اگر خلاف شرع کچھ نہیں ہوتا, صرف رات کو جمع ہوتے ہیں اور جمع ہونے کے بعد غیر ضروری امور سے اور خلاف شرع کاموں سے بچتے ہیں کوئی جائز, جیسے کہ میلاد کا میں نے مثال دی کہ اگر میلاد وغیرہ کر رہے ہیں رات کو یا پھر تقریر وغیرہ کا پروگرام کرا لیا شادی سے ایک رات پہلے قرآن خوانی وغیرہ یا دوسرے جائز معاملے, تو اس طرح رات کو جگنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اگر یہ معاملے نہیں کیے, صرف چار عورتیں جمع ہو جائیں گی اور رات بھر کچھ وہ کھانے کے گلگلے ہوتے ہیں اس کو پکائیں گی یا صرف باتوں میں لگی رہیں گی اور یہ چگلی کی باتیں یہ سب معاملے اگر کریں گی یا خلاف شرع, تو پھر اس طرح ان کو وہ سارے معاملات کرنے کا گناہ ضرور ملے گا. اور رہی رات کو جگنے کی, تو اتنا تو انڈرسٹوڈ ہے کہ جس گھر میں بارات ہوتی ہے وہاں ایک رات پہلے اتنے کام ہوتے ہیں کہ وہاں آدمی سکون سے نہیں سو سکتا, تو اگر مفتی صاحب کہہ بھی دے رات کو جگنا جائز نہیں ہے تو بھی وہ لوگ رات کو جگیں گے, کیونکہ ان کو کام اتنے سارے ہوتے ہیں, صبح بارات کا معاملہ ہوتا ہے تو اس گھر میں تو ظاہر ہے کہ ایک رات پہلے شاید ہی بچوں کے سوا بڑے لوگ سوتے ہوں, تو وہاں تو خود بخود رات کا جگنا ہو جائے گا. اب اس میں کوئی خلاف شرع کام نہ کریں, اپنے جو کام ہیں صبح بارات کے انجام دینے ہیں ان سب کو نپٹائیں, ان سب کی تیاریاں کریں گے تو بھی رات کو جگ جائیں گے, تو اس طرح رات کو جگنے میں حرج نہیں ہے. اور ویسے اگر بارات کے الگ یعنی بارات سے جدا بات کی جائے تو بھی رات کو عشاء کی نماز کے بعد جگنا یہ مکروہ ہے کہ حضور علیہ السلام نے اس کو پسند نہیں فرمایا, اور حدیثوں میں اس کی ممانعت بھی ہے کہ اگر عشاء کی نماز کے بعد جلد سے جلد سو جانا چاہیے, اگر کوئی ایسا معاملہ ہے ایسا ضروری گھر کا کام ہے تو اس کو کرنا چاہیے, ورنہ یہ کہ علم دین میں مصروف رہے جیسے پڑھنے میں قرآن شریف پڑھنے میں یا پھر اسی طرح علم دین سیکھنے میں مصروف رہے تو زیادہ درست ہے, ورنہ یہ کہ رات کو عشاء کے بعد جلد سے جلد سونا چاہیے. اور اگر رات میں عشاء کے بعد اتنا جگتا ہے کہ ظن غالب ہے کہ فجر کی نماز قضا ہو جائے گی, یعنی اتنی رات تک یہ جگتا ہے کہ اب اس کو معلوم ہے کہ اب یہ سوئے گا تو فجر کی نماز قضا ہو جائے گی, تو اتنی رات کو جگنا یہ حرام ہے. اور یہ کوئی شادی کے لیے خاص نہیں ہے, بلکہ شادی ہو یا عام دن ہو رات کو اتنی رات تک جگنا کہ فجر قضا ہو یہ جائز نہیں, یہ بندہ اتنا جگے گا تو یہ جگنے کی وجہ سے گناہ گار ہوگا. اب اس کے اندر غور کر لینا چاہیے کہ جب عام دنوں میں بے ضرورت جگنا منع ہے تو اب شادی کی رات ہو یا کیسی بھی رات ہو, اگر گھر کے کام ہیں بندہ مصروف ہے بزی ہے تو جگنا تو اس کا انڈرسٹوڈ ہے کہ جگے گا, اور اگر یہ سارے معاملے نہیں ہیں تو پھر سو جانا چاہیے. اور آج کل یہ ٹرینڈ بھی چل گیا کہ بندے کیا فیس بک کے اندر واٹس ایپ کے اندر راتوں کو 11 بجے 12 بجے 1 بجے تک لگے رہتے ہیں کنٹینیو سیٹنگ کے اندر, اور پھر صبح اکثر ان کا یہی معاملہ ہوتا ہے کہ فجر کی نماز نہیں پڑھ پاتے, وہ دیر سے آنکھ کھلتی ہے, اصل وجہ نہیں بتاتے کہ عشاء کی نماز تو خیر پڑھتے بھی نہیں ہیں, راتوں کو 10 بجے سے لے کر 1-1 بجے تک 2-2 بجے تک فیس بک کے اندر چیٹنگ کر رہے ہوتے ہیں اور اسٹیٹس اپ ڈیٹ یہ اور وہ 50 طریقے کی چیزیں ویڈیو شیئر کرنا, تو اس طرح بھی رات کو جگنا یہ گناہ کا کام ہے, اس کے اندر بھی کوئی ثواب نہیں ہے. لہٰذا آپ کے شہر میں جو راتی جوگا آپ نے برات سے ایک دن پہلے کہا وہ جائز بھی ہو سکتا ہے اور ناجائز بھی,
जायज़ इस हिसाब से कि घर के काम है, बंदे को जगना ही है तो उसमें कोई एरज नहीं, और घर के काम नहीं है, खुराफात होंगी, नाच गाना होगा, मर्द औरत जमा होकर ढोल वगैरह का इंतज़ाम या डीजे का इंतज़ाम और इस तरीके का मामला होगा तो फिर ये काम जायज़ नहीं है। और ये ज़रूरी नहीं कि कुरान हदीस में वो लफ्ज़ मौजूद हो कि बारात से एक दिन पहले रात को जगना कुरान हदीस में नहीं है, लिहाजा ऐसा नहीं कर सकते। तो ये मामला तो इस तरह नहीं नापे तोले जाते कि लफ्ज़ कुरान हदीस के अंदर मौजूद हो। इस तरह बहुत सारे मामला होते हैं कि उनके अल्फाज भी कुरान हदीस में नहीं होते, लेकिन उनका जायज़ और नाजायज़ होना उर्फ आम पे डिपेंड होता है, और शरीयत कायदे बयान करती है, ना कि रटी रटाई चीज़ें कि उस लकीर फ़कीर वाली कि ये जो लाइन लिख दी गई बस इसी की पैरवी करनी है, वो कायदा होता है, उसके हिसाब से उलमा जो है ना मसले को अख़्ज़ करते हैं। पत्थर में हसन लाले पुरनवार